السلام عليكم، كيفين آپ سب لوگ؟ تو ابھی اس وقت جو ہے فجر کا ٹائم ہے ماشاءاللہ، اور آپ یہ دیکھیں، یہ پیچھے جو ہے وہ بالکل میرے حرم کا جو ہے وہ گیٹ ہے، نمبر 79 ہے، یہ بیسیکلی مین گیٹ ہے، اور باقی بھی کافی گیٹ ہیں یہاں کے، اور لیکن یہ والا جو ہے وہ تین جو آپ کو نظر آ رہے ہیں پیچھے، یہ اس کے جو ہے وہ مین گیٹ ہے 79. تو یہاں سے جو ہے وہ سیدھا جب آپ اندر جاتے ہیں تو آپ کو سیدھا اسٹریٹ جانے سے آپ کو جو ہے وہ نظر آتا ہے، کیا اسے کہتے ہیں، اس کا جو کعبہ ہے اس کی جو کہہ لیں گے جو گولڈن پٹی ہوتی ہے نا، جو اوپر گولڈن پٹی ہے وہ آپ کو ماشاء اللہ جو ہے وہ نظر آتی ہے. لیکن جیسے جیسے آپ آگے جاتے جاتے ہیں پھر آپ نیچے اترتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں سے جو ہے وہ آپ کو اس کا پورا ویو جو ہے وہ نظر آتا ہے، ٹھیک ہے. اور سیکنڈ یہ کہ ابھی اس وقت جو ہے وہ نماز کا ٹائم ہے سب لوگ آپ، لیکن یہاں پر ایک چیز، یہاں پہ آنے کے بعد جو ہے نا وہ مجھے ایک چیز فیل ہوئی ہے کہ قدر جو ہے نا، قدر جس کو کہتے ہیں، دین کیا ہے، نماز کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ یہیں پہ آ کے جو ہے نا وہ مجھے فیل ہوئی ہے. ہماری کنٹریز میں جو ہے وہ اتنا زیادہ جس کو کہتے ہیں نماز پڑھتے ہیں، نو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نماز لوگ نہیں پڑھتے، نماز لوگ پڑھتے ہیں، لیکن پھر بھی اتنا زیادہ جو ہے وہ اس کا کہہ لیں کہ رجحان اور اتنا زیادہ شوق نہیں میں نے دیکھا جو کہ لوگوں میں میں نے یہاں پر دیکھا ہے. یا اسپیشلی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ یہاں کے جو موسٹلی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں احرام میں، اور یہ لوگ یہاں پہ آتے صرف اسی وجہ سے ہی ہیں جو عمرہ وغیرہ کرنے جو آتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے بھی. لیکن یہاں کے مقامی جو حیثی لوگ ہیں یہاں پہ جو کام کرتے ہیں بہت سے لوگ، تو وہ لوگ بھی یہاں پہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں نماز و جماعت ادا کرنے کے لیے. تو یہ چیز تھوڑی سی ہماری کنٹریز میں نہیں ملتی، تو یہاں پر یہ چیز جو ہے وہ بڑی اچھی مجھے لگی. تو ابھی فی الحال اب یہاں پر کیونکہ میں نارمل ڈریسنگ میں ہوں، احرام وغیرہ نہیں میں نے باندھا ہوا، تو اس وجہ سے جو ہے وہ ہمیں کہیں باہر ہی جگہ ڈھونڈنی پڑے گی. اندر بھی جانے دیتے ہیں وہ فرسٹ فلور پہ، سیکنڈ فلور پہ وہ جانے دیتے ہیں، لیکن وہ تھوڑا سا آگے، کافی آگے جا کے ہوتا ہے. تو لیٹس سی کہ کوئی جگہ مل جائے یہاں پر تو باہر ہی جو ہے وہ نماز پڑھ لی جائے، کیونکہ ابھی اذان بھی ہونے والی ہے، اور ہوپس ہو کہ کوئی جگہ اچھی سی جو ہے وہ مجھے مل جائے. جاتے ہیں، ذرا دیکھتے ہیں. اب ابھی یہاں پہ اب یہ دیکھیں، یہاں پر نارملی جو ہے وہ لوگ دوسرے بھی آپ کو نظر آئیں گے. یہاں والی سائڈ ہے، یہ جو سائڈ جا رہی ہے رستہ، یہ یہاں سے بابا جان سنے أشهد أن محمد رسول الله.